بسم الله الرحمن الرحيم. روزمرہ زندگی سے مسائل لے کر قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے آسان حل تجویز کرنے والے یوٹیوب کے سب سے بہترین چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں آج آپ لوگوں کے لیے برس یا پھلبیری کے لیے بہت ہی زبردست نسخہ اور وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. برس کیا ہے؟ یہ ایک جلدی مرض ہے جس میں جسم کے اوپر سفید رنگ کے چھوٹے چھوٹے یا بڑے رنگ کے داغ پڑ جاتے ہیں، جن میں جلن اور خارش ہوتی ہے اور دھوپ برداشت نہیں ہوتی. اور یہ مرض ہوتا کیوں ہے؟ اس کی اہم وجوہات یہ ہیں: چھینک کو روکنا، پیشاب کو روکنا، کھانا کھانے کے بعد فوراً ورزش کرنا. یہ اس کی اہم وجوہات ہیں. اس کے علاوہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ جس کھانے میں بلی یا چوہا منہ ڈال دے وہ کھانا کھانے سے یہ مرض ہوتا ہے. اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ مچھلی کھا کر دودھ پینے سے بھی یہ مرض ہوتا ہے. میرے دوستو، مچھلی کی وہ خاص قسم ہے جس سے کھانا کھانے کے بعد دودھ پینے سے یہ مرض ہوتا ہے. وہ بہت ہی نایاب قسم کی مچھلی ہے جو عام طور پر نہیں ملتی. اب میں اس کا علاج بتاتا ہوں. اس کا علاج انتہائی سستا اور آسان ہے. جب انجیر کا پھل توڑا جاتا ہے تو اس میں سے دودھ نکلتا ہے. اس دودھ کو آپ برس یا پھلبیری کے داغوں پر لگائیں، انشاءاللہ آپ بہت جلد صحت یاب ہو جائیں گے. اب میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں. آپ نے ایام بیض کے روزے رکھنے ہیں. آپ کو ایام بیض کا پتہ ہوگا. یہ اسلامی مہینے کے حساب سے 13، 14 اور 15 کے روزے ہوتے ہیں. ان روزوں کو ایام بیض کے روزے کہتے ہیں. آپ نے ایام بیض کے روزے رکھ کر ہر روز افطاری کے وقت اللہ تعالیٰ کا بہت ہی پیارا نام ہے المجید، آپ نے اس اللہ تعالیٰ کے پاک نام کو بکثرت پڑھنا ہے. اس عمل کی برکت سے آپ انشاءاللہ بہت جلد صحت یاب ہو جائیں گے. میں نے آج آپ کو ایک نسخہ اور ایک وظیفہ بتایا ہے. آپ نے یہ دونوں عمل ہی کر لینے ہیں. اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ بہت جلد صحت یاب ہو جائیں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.